अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं योर वीज़ा न्यूज़ और मैं हूं शाहिद सिद्दीकी। अच्छा जी, जैसा कि आजकल हालात चल रहे हैं पूरी दुनिया के, सबको मालूम है हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुके हुए हैं। और बहुत सारे लोग ऐसे हैं अपनी अपनी कंट्री में जो बैठे हुए हैं, उनकी कोशिश ये है कि किसी तरीके से हम लोग कहीं और निकल जाएं, किसी भी कंट्री में निकल जाएं ताकि यहाँ से जान छूटे। मतलब हर एक तो नहीं है, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग हैं। अच्छा, अब प्रॉब्लम कहाँ पे आती है? वीज़ा प्रॉब्लम आती है। कुछ ऐसी कंट्रीज़ हैं जहाँ पे आप विज़िट वीज़ा ले अगर मिल जाता तो चले जाते हैं, आगे से आपको वो ऑफ़र नहीं देता, जॉब ऑफ़र नहीं देता। या कुछ कंट्री ऐसी हैं कि जिनके अंदर ये कानून है ही नहीं कि अगर आप विज़िट वीज़े पे आते हैं तो आपको वो जॉब ऑफ़र दें। वो कहते हैं जी नहीं, आप विज़िट पे आए हैं, आप विज़िट करें और वापस जाएँ। कुछ कंट्रीज़ ऐसी हैं जो कि आपको जॉब ऑफ़र देती हैं, उसके बाद फिर आपको आगे वर्क परमिट जो है वो इशू किया जाता है। लेकिन ये बहुत कम कंट्रीज़ ऐसी हैं जो आपको जॉब ऑफ़र देती हैं इस टाइम पे। अच्छा, इस टाइम से पहले मैं एक बात और कर दूं, दुनिया के अंदर जहां भी आप चले जाएंगे, किसी भी कंट्री में चले जाएंगे, तो कोई काम आसान नहीं होता। ये सिर्फ बातें होती हैं जी, आप आ जाएं, आपको ये मिल जाएगा, वो मिल जाएगा, फौरी तौर पर जॉब भी मिल जाएगी, फौरी तौर पर वर्क परमिट भी मिल जाएगा। कुछ भी ऐसा नहीं होता। स्ट्रगल, 100% स्ट्रगल, बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा धक्के, सब कुछ आपको करना पड़ता है। फिर कई कई साल लग जाते हैं, आप किसी जगह पे पहुंचते हैं। ये सरासर गलत बात होती है कि जो लोग कहते हैं जी मसला ही नहीं है कोई, और आप आज ये आपके लिए काम भी हाज़िर है, ये भी हाज़िर है, वो भी हाज़िर है। ये बिल्कुल गलत चीज़ है। हाँ, कुछ कंट्रीज़ ऐसी हैं, उन कंट्रियों में उतनी ज़्यादा स्ट्रगल नहीं है। मेहनत वहाँ पे भी है, ये नहीं है कि आपने बगैर मेहनत किए हुए आपको वहाँ की टीआरसी मिल जाएगी या वर्क परमिट मिल जाएगा, तो ऐसा नहीं है। वहाँ पे भी आपको जद्दोजहद करनी पड़ेगी, वहाँ पे भी आपको मेहनत करनी पड़ेगी। उनमें से आज एक मैं कंट्री बताऊंगा जो इस टाइम पे आपका साथ दे रही है। उनको कोई गरज नहीं है आप इंडियन हैं, आप बंगाली हैं, आप पाकिस्तानी हैं, आप कहीं से भी ताल्लुक़ रखते हैं, उनको इन चीज़ों से कोई गरज नहीं होती। उनको गरज होती है इंसानियत से। तो एक ऐसी कंट्री है जिसके बारे में बताऊंगा आज कि वो इस टाइम पे दुनिया के अंदर सबसे ज़्यादा आसान है। फिर वही बात, मैं दोबारा से वो बात नहीं दोहरानी चाहता कि जी आसान इतनी नहीं है कि आप जाएंगे तो सब कुछ आगे धरा पड़ा होगा। नहीं, मेहनत करनी पड़ेगी, आपको स्ट्रगल करनी पड़ेगी। वो कंट्री कौन सी है? वो है स्पेन। क्यों? स्पेन अपने रूल्स चेंज कर रहा है 20 मई को। अगर तो आगे पीछे ना हुआ, मतलब आगे हो सकता है, पहले तो हो नहीं सकता। 20 मई की एक जो बात निकली है वो 20 मई की है। हाँ, 20 मई से लेट हो सकता है। 20 मई को एक कानून चेंज कर रहा है, जैसा कि इस टाइम पे या इससे पहले 3 साल का एक पीरियड रखा हुआ था कि अगर कोई नया आदमी स्पेन के अंदर आता है और अपनी अगर रजिस्ट्रेशन कराता है, ये लाजमी होती है करानी, और करानी भी चाहिए। अगर आप नहीं कराते, यानी कि जो आपका पद्रोनोमेंट जिसको कहा जाता है स्पेनिश लैंग्वेज के अंदर, प्रूफ ऑफ एड्रेस कहा जाता है उसको इंग्लिश में, वो हर एक को करानी चाहिए। अगर आप नहीं कराते तो आप अपना नुकसान कराते हैं, खुद करते हैं अपना नुकसान, क्योंकि वो टाइम आपका ज़ाया होता है। जब तक आपके पास ये चीज़ नहीं होगी, ये पेपर नहीं होगा, उस वक़्त तक आपका पीरियड जो है ना वो शुरू नहीं होता। ये 3 साल तक था, लेकिन अब जो न्यूज़ आ रही हैं, जो इमिग्रेशन चेंज हो रही है, उसमें ये कह रहे हैं जी कि 2 साल के बाद हम आपको ये टीआरसी देंगे। अभी कानून नहीं आया, ये 20 मई को आने वाला कानून है। और दुनिया का वाहिद ये एक कंट्री है इस वक्त जो आपको ये सहूलत दे रहा है। बाकी दुनिया का कोई ऐसा कंट्री नहीं है कि आपको टीआरसी दे दे फौरी तौर पे, या 2 साल के बाद या 3 साल के बाद। आपको बहुत कुछ करना पड़ता है, ये मैं आपको पहले बता दूं। हाँ, इसके अंदर क्या है, अब
اس کے اندر یہ ہے جناب کہ آپ یہ کس طرح ہوتا ہے بہت سارے لوگوں کو معلوم ہے، لیکن میں ان لوگوں کے لیے یہ بات کر رہا ہوں جو لوگ نئے آنے والے ہیں، جن کو اس بارے میں نہیں پتہ کہ آپ نے یہ انرولمنٹ جو ہے وہ کس طریقے سے کراتے ہیں، اس کا مقصد کیا ہے۔ یہ آپ کو چاہیے ہوتا ہے ایک پیپر، اور اس شخص سے پیپر یہ چاہیے ہوتا ہے جو آلریڈی اس وقت اسپین کے اندر رہ رہا ہے، اس کے پاس رینٹ کا گھر ہے، بے شک اس کے پاس وہاں کا ویزا ہے یا نہیں ہے، بے شک اس کے پاس ٹی آر سی ہے یا نہیں ہے، وہ آپ کو لکھ کے دے گا جی آپ میرے پاس رہتے ہیں، اپنا ایڈریس دے گا، آپ نے وہی ایڈریس جا کے آگے جمع کروانا ہے جہاں پہ آپ نے اپنے پیپر آپ نے اندراج کرانا ہے اپنا، تو آپ سمجھیں رجسٹرڈ ہو جاتے ہیں وہاں سے اسی دن سے۔ سوال اب بہت سارے یہ بھی ہیں کہ جی کیا ہم جب انٹر ہو جاتے ہیں اس سسٹم کے اندر، اپنا جو ہے وہ نام جو ہے لکھا دیتے ہیں، بتا دیتے ہیں، ایڈریس دے دیتے ہیں، تو کیا ہم جاب کر سکتے ہیں؟ جی بالکل آپ جاب نہیں کر سکتے قانونی طور پر۔ آپ نے 3 سال کا اس وقت 3 سال کا عرصہ گزارنا ہوتا ہے، چاہے آپ اپنی ہوم کنٹری سے پیسہ منگائیں یا وہاں پہ آپ کسی بھی طریقے سے کام کریں۔ بہت سارے لوگ ہیں، لاکھوں کی تعداد میں لوگ ہیں، وہ رہ رہے ہیں، اپنا کام بھی کر رہے ہیں، جو بھی کر رہے ہیں اپنا گزارا کر رہے ہیں، وہ ان کا چل رہا ہے۔ تو اب یہ جناب خوشخبری یہ ہے کہ وہ 3 سال کو ختم کر کے 2 سال کے اندر امیگریشن نے یہ لاء نکالا ہے کہ مئی کے اندر یہ کریں گے۔ اس کے بعد جب یہ آپ کا 2 سال، یہ ضروری نہیں ہے 2 سال کا اگر وہ انہوں نے کر دیتے ہیں تو یہ ضروری نہیں ہے کہ 2 سال کے بعد ہی آپ کو ملے، وہ آپ 4-5 مہینے پہلے بھی اپنا اندراج دے سکتے ہیں، جی یہ میرے ثبوت ہیں، میں اتنے عرصے سے یہاں پہ رہ رہا ہوں، 2-4 مہینے پہلے بھی آپ اپنا اندراج جو ہے وہ دے سکتے ہیں، ساتھ میں آپ کو ایک پی سی سی چاہیے ہوتا ہے۔ اس میں بھی آپ نے ایک احتیاط کرنی ہے کہ لوگ کہتے ہیں جی 6 منتھ اولڈ ہونا چاہیے، 6 منتھ اولڈ نہیں، یہ 90 ڈیز کم سے کم اولڈ ہونا چاہیے، 90 ڈیز سے زیادہ نہ ہو، اگر 90 ڈیز سے زیادہ پی سی سی ہوگا آپ کا تو آپ کو دوبارہ وہ کہیں گے نہیں جی دوسرا لے کے آئیں۔ 6 منتھ کا نام ضرور ہے لیکن یہ 6 منتھ کو مانا نہیں جاتا، 90 ڈیز کو مانا جاتا ہے جو کہ 3 مہینے بنتے ہیں، ورنہ آپ کو جو ہے یہ نیا جو ہے وہ بنانا پڑے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ایک کانٹریکٹ بھی چاہیے ہوتا ہے جو کہ اسپین کے اندر اس ٹائم پہ بکتے ہیں، کوئی 8,000 لے رہا ہے، کوئی 10,000 یورو لے رہا ہے، یہ بھی آپ نے ذہن میں چیز کو رکھنا ہے، مطلب آسان کام کوئی بھی نہیں ہے۔ اگر آپ نے کانٹریکٹ لینا ہے تو آپ کے پاس اتنے پیسے آپ کی جیب میں ہونے چاہیے۔ آج کل کوئی بھی شخص جو ہے وہ فری کے اندر کانٹریکٹ نہیں دیتا، بہت سارے لوگ ہوں گے بھی شاید لیکن بہت کم، اگر کوئی ہے تو بہت کم ہے کہ جو آپ کو بغیر پیسوں کے کانٹریکٹ دے۔ اگر آپ کے پاس کانٹریکٹ آ جاتا ہے تو آپ اپنا پھر گزارا کر سکتے ہیں، آپ پھر لیگلی طور پہ کام کر سکتے ہیں، سیلری کا جو ہے وہ کم سے کم 1,200-1,400 یورو جو ہے آپ لے سکتے ہیں۔ اگر آپ بغیر پیپروں کے اس ٹائم پہ کام کہیں بھی کر رہے ہیں، بہت سارے لوگ اس چیز کی گواہی بھی دیں گے، وہ 12-14 گھنٹے لوگوں کے پاس کام کرتے ہیں، ان کو 700-800 یورو دیا جاتا ہے، اور وہ بھی پیچھے پڑ کے۔ یہ نہیں ہے جی منتھ پورا ہو گیا تو لو بھائی جو آپ کے ساتھ طے کیا 700 یورو یا 800 یورو جو طے کیا گیا تو یہ لو پکڑو، نہیں ایسا نہیں ہے، وہ بھی ان کو رلاتے ہیں اور لیٹ کرتے ہیں، تنگ کرتے ہیں۔ تو جب آپ کے پاس پیپر ہوتے ہیں تو پھر آپ کو تنگ کرنے والا نہیں ہوتا کوئی، ٹائم ٹو ٹائم جو ہے آپ کو سیلری ملتی ہے اور سیلری بھی زیادہ ملتی ہے۔ تو ان چیزوں کو ابھی آپ نے خیال رکھنا ہے۔ یہ خوشخبری جو ہے یہ ان لوگوں کے لیے بھی ہے جو آلریڈی اس وقت جن کو 2 سال اسپین کے اندر مکمل ہو چکے ہوئے ہیں، اور 20 مئی تک ان کو انتظار کرنا پڑے گا اور فوری طور پہ وہ اپنے پیپرز جو ہیں وہ جمع کرا سکتے ہیں۔ اور یہ خوشخبری ان لوگوں کے لیے بھی ہے جو نئے آنے والے ہیں، ان کا پیریڈ جو ہے وہ کم ہو گیا، لیکن اسی صورت میں پیریڈ آپ کا کم ہوگا کہ آتے ہی آپ نے یہ کام کرنا ہے، اس میں ڈیلے نہیں کرنا۔ جتنا آپ ڈیلے کریں گے، جتنے دن ڈیلے کریں گے، جتنے منتھ آپ ڈیلے کریں گے، اتنے ہی آپ پیچھے جائیں گے۔ تو لہٰذا یہ ہر ایک شخص کو چاہیے کہ جو بھی اس نیت سے آ رہا ہے کہ میں نے رہنا ہے، میں نے ٹی آر سی لینی ہے، میں نے کام کرنا ہے اسپین کے اندر، تو آتے ہی وہ اپنا اندراج کریں۔
اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، اپنا خیال رکھیے، انشاءاللہ ملتے ہیں پھر کسی اچھی سی انفارمیشن کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔